السلام علیکم ایوری ون. یہ جو ہے نا نیو ڈرامہ, آئی تھنک اس کا نام جو ہے میں بھول گئی ہوں. آف کورس میری یاداشت ہے وہ اتنی تیز نہیں, لیکن پھر بھی اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو اس ڈرامے کے پرومو میں جو ہے نا عمر صاحب وہ جو ہے نا ان کو دیکھ کے مسکرا رہے ہوتے ہیں, اور یہ نا عمر صاحب کی نا پھپھو ہیں. اب مجھے نہیں پتہ کہ یہ واقعی اچھے ہیں یا صرف پرٹینڈ کرتے ہیں کہ اچھی ہیں, لیکن اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی اچھی ہیں بھی یا نہیں. اس کے بعد جو ہے نا یہ آنٹی جو عمر کی ماما ہیں, اس کو کہتی ہے کہ تمہاری شادی کے لیے اتنے ارمان تھے, اسے کہتا ہے کہ پورے کریں, کون روک رہا ہے آپ کو, جیسے دل کرتا ہے ویسے سیلیبریٹ کریں. دین یہاں پہ جو ہے نا پولیس آ جاتی ہے گھر میں, اور یہاں پہ جو ہے نا عمر اور جنت جو ہے ان دونوں کا کپل سین دکھاتے ہیں, ان دونوں کا سین دکھاتے ہیں, مطلب کیوٹ سا سین, کیمسٹری ہے نا, تو ان دونوں کا جو ہے نا سین دکھاتے ہیں, اور وہ بھاگ کے چلی جاتی ہے. وہ نا مطلب بہت ہی معصوم بچگانی چوالڈش دکھائی ہے, اور یہ جو ہے نا یہ ہمیشہ ہر ڈرامے میں برا ہی بنتا ہے, مجھے خود بھی نہیں پتا کیوں. لیکن یہ جو لڑکا ہے اس کا نام ہے سلطان, اور اس کو جو ہے پولیس پکڑ کے لے گئی ہوئی ہے, اور یہ جیل میں چلا گیا ہی, کتنی فیک جیل ہے ویسے. اور یہ جو ہے نا جیل میں چلا گیا, اور دونوں جو بھی رشتہ دار ہیں دونوں کے بیچ میں پھڈے ہو گئے ہیں شادی والے گھر میں. اور یہاں پہ جو ہے جنت بہت حیران ہو کے دیکھ رہی ہوتی ہے سب کچھ. دیکھتے آگے کیا ہوتا ہے, لائک کریں شیئر کریں, بائے.